بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. دبئی کے لیے ارجنٹ بیس پر سیلز مین، کیشئر اور سٹور کیپرز کی ضرورت ہے. ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ دوستوں سے صرف یہی گزارش ہے کہ ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن پر ضرور پریس کریں تاکہ جب بھی جاب سے ریلیٹڈ یا ویزے سے ریلیٹڈ انفارمیٹک ویڈیو اپلوڈ ہو اس کا نوٹیفکیشن آپ کو وقت پر مل سکے. اس جاب کے لیے صرف وہی دوست رابطہ کریں جو اس وقت وزٹ ویزا یا کینسل ویزا پر دبئی میں موجود ہوں. وزٹ ویزے والوں کے پاس کم از کم ایک ماہ کا ویلڈ ویزا ہونا لازم ہے. اس جاب کے لیے کون کون سی نیشنلٹی والے اپلائی کر سکتے ہیں، سیلری پیکج کیا ہے، یہ تمام تر انفارمیشن آپ دوستوں کو اس ویڈیو میں پرووائڈ کی گئی ہے. اس لیے ویڈیو کو سکپ مت کیجیے گا، اینڈ تک دیکھیے گا تاکہ آپ کو اس جاب کی تمام تر انفارمیشن حاصل ہو سکے. چلیں شروع کرتے ہیں آج کی اس ویڈیو کو. فوری ضرورت برائے دبئی یو اے ای، وزٹ ٹو امپلائمنٹ اور کینسل ٹو امپلائمنٹ، سی وی سلیکشن. نمبر ون پر ہے سیلمین. سیلمین کی سیلری 2200 درہم، ڈیوٹی 10 گھنٹے. نمبر ٹو پر ہے کیشئر. کیشئر کی سیلری 2700 درہم، ڈیوٹی 10 گھنٹے. نمبر تھری پر ہے سٹور کیپر. سٹور کیپر کی سیلری 1800 درہم، ڈیوٹی 10 گھنٹے پلس اوور ٹائم. ان تینوں میں پرووائڈ کیا جائے گا 2 اور 3 سال کا کم از کم اس فیلڈ میں تجربہ ہونا لازم ہے. سیل مین کے لیے اپلائی کر رہے ہیں تو آپ کے پاس 2 سے 3 سال کا تجربہ ہو. کیشئر کے لیے بھی سیم 2 سے 3 سال کا تجربہ لازم ہے. سٹور کیپر کے لیے بھی لازم ہے. اس میں نیشنلٹی جو ہے انڈین ہے، نیپالی ہے، سری لنکن ہے، پاکستانی ہے. یہ 4 نیشنلٹی والے اپلائی کر سکتے ہیں. ان 4 نیشنلٹی والوں کے پاس اپنی کنٹری کی بے شک ہو، آپ کے پاس ایکسپیرینس ہونا لازم ہے. گالف ایکسپیرینس مائنڈ نہیں کرتا، کم از کم آپ کے پاس 2 سے 3 سال کا اپنی کنٹری کا ایکسپیرینس ہو، تب بھی آپ دوست اپلائی کر سکتے ہو. معاہدہ مدت 2 سال ہے. رہائش میڈیکل ٹرانسپورٹ کمپنی پرووائڈ کرے گی. فری زون ویزا ہوگا. سب سے پہلے آپ دوستوں کا ویزا چینج ہوگا، اس کے بعد آپ دوستوں کو ڈیوٹی پہ جوائن کیا جائے گا. جو بھی دوست اس جاب کے لیے انٹرسٹڈ ہے اور اپلائی کرنا چاہتا ہے، اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں آپ دوستوں کو ایک ای میل ایڈریس اور واٹس ایپ نمبر پرووائڈ کیا گیا ہے. آپ دوستوں نے اپنے تمام تر ڈاکومنٹ فلی سکین کر کے اس ای میل ایڈریس یا واٹس ایپ نمبر پر سینڈ کر دینے ہیں. تو دوستو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی. اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا اور ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر ضرور پریس کریں تاکہ جب بھی جاب سے ریلیٹڈ یا ویزے سے ریلیٹڈ انفارمیٹک ویڈیو اپلوڈ ہو اس کا نوٹیفکیشن آپ کو وقت پر مل سکے. آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی. نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اب اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.